बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुम्मे मुबारक का दिन है और जितने भी दोस्त अब आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ना, मेरी तरफ से आप दोस्तों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। आज एक मैं प्रेग्नेंट बकरियों की मेरे पर भी लाड़ दिखाने वाला हूँ। आज जुम्मा मुबारक की ऑफ़र समझ लें और ख़ास कर जो गरीब मेरे दोस्त हैं ना, उनके लिए मैं आपको जुम्मा मुबारक की ऑफ़र देने वाला हूँ। ये कुल टोटल मेरे पर भी सिर्फ आज 7 महीने बकरियों की लाड़ दिखानी है और 7 ये गब्बन बकरियाँ दिखा कर इसके बाद आपको 2 महीने बर्बरी जानवर दिखाने हैं, जिसके अंदर एक मेल होगा और एक फीमेल होगा। ये 7 बकरियों की लाट है। बकरियाँ सारी 3 से 3.5 माह की माशाल्लाह प्रेग्नेंट हैं। आज जो रेट देने वाला हूँ ना, अल्लाह के हुक्म से 15,000 रुपये आपको मैं बकरी सस्ती देने वाला हूँ। आज की जो मेरी इस ऑफ़र है, जो दोस्त फ़ायदा उठाएगा ना, मेरे पर अभी वो खुश नसीब होगा। अगर इस तरह की आज आप लाड़ नहीं लेते तो ना ही कभी आप फार्मिंग करते हैं और ना ही कभी आप दो जानवर ख़रीदारी कर सकते हैं। अगर आपको ये लाड़ कार्गो पे चाहिए या अगर आप सुने आना है मेरे फार्म के ऊपर, तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक जो है मेरे छोटे भाई का होगा। सिर्फ 7 बकरियों की लाट है, ज़्यादा बड़ी लाट नहीं है। बकरियाँ भी थोड़ी हैं और रेट जो मैंने आपको पहले बोला है बड़ा सस्ता होने वाला है। आज ना रेट कोई 40 होगा ना 45 होगा और मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान में आपको मैंने कार्गो भी फ्री देनी है। और जितनी भी बकरियां सारी मैंने आपको एक एक करके दिखानी है। मज़ीद आपको इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। 7 बकरियां अगर आप दोस्त लेते हैं तो इसमें आपको क्या मुनाफा है और इसमें क्या खर्चा आएगा और ये बकरियां दांतों में क्या है और अगर आप लेते हैं तो आपके इनमें क्या मुनाफा आएगा। रिक्वेस्ट ये मेरे पर भी, एक तो आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है तो आपने लाइक करना है। दूसरा कमेंट में अपने शेयर का नाम मेरे पर भी लाजमी बताना है। तो माशाल्लाह मेरे पर अभी जो है ना मैं वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ। पहले नंबर पे मैंने आपको बताया था ना, मैंने आपको 2 दिखाने बर्बरी के बच्चे। एक ये माशाल्लाह से लाल में मेल है और ये जो ना फीमेल है। और जो बकरी है ना वो दांतों में 2 दांत है और जो बकरे की उम्र है ना वो 8 से 9 माह का है। क्योंकि इनकी मेरे पर भी नस्ल कम होती है और इनकी डिमांड पूरे पाकिस्तान में ज़्यादा होती है। और जिस भाई को ये जोड़ा चाहिए ना, फाइनल कीमत आपको देंगे 65,000 रुपये का। कितने का? 65,000 रुपये का। लेकिन हर बकरी मेरे पर भी बर्बरी नहीं होती। ये शौक वाली मैं आज आप दोस्तों को चीज़ें दिखा रहा हूँ। जो इस तरह की चीज़ें आप जेरे पर रखेंगे ना तो इंशाल्लाह फिर पता चलेगा। 65,000 रुपये की आपको जोड़ी फाइनल देंगे। अभी मैं आपको गब्बन बकरियाँ दिखाता हूँ। एक एक को छोड़ दें असमिल भाई, इसको छोड़ दें। ये वाला को जाना है बकरे को, ये देखें माशाल्लाह। और ये वाली बकरी छोड़ दें, इसको जाना है। ये जा रही है, ठीक है। इसको दिखाई दे जरा, ये देखें। इसको जाना है असमिल भाई, ये देखें, ये जा रही है। ये है माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 7 बकरियों की लाट है और 7 बकरियों के अंदर आज मैंने 5 नस्ल की बकरियां ऐड की हैं। एक मैंने शौक के लिए लाल बितर ऐड की है, एक शेरा प्रिंट की है, एक अबलग प्रिंट, एक मक्की चीनी और एक कमोरी। इस तरह की मेरे पर अभी मिक्स बकरियां हैं। इसके अंदर राजनपुरी आज कोई मैंने बकरी ऐड नहीं की है। ये वो माशाल्लाह मेरे पर अभी कामयाब तरीन ब्रीड है ना, कम से कम 2 लीटर से लेकर 3 लीटर दूध भी देती हैं। और अगर बच्चों के हवाले से बात किया तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली। इसके अंदर एक मक्खी चीनी ये बकरी जो ना 10 से 15 दिनों के अंदर बच्चे देगी और बाकी जितनी भी बकरी ना सारी 3 से 3.5 माह के प्रेग्नेंट है। और कम से कम भी एक बकरी का जो जिंदा लाइव वेट है 40 किलो से लेकर मेरे पर अभी 45 किलो है। जो मैं आज आपको जुम्मे मुबारक की ऑफर देने वाला हूँ ना, अगर किसी भी गोड फार्म वाले ने आपको इस तरह का रेट दिया, बकरियां दिखाई, तो सारा माल मेरे पर अभी मैंने आपको फ्री देना है। वीडियो मैंने थोड़ी सी बनानी है मुख्तसर सी, फिर आपको बकरियां मैंने एक एक करके दिखानी है और आपको मजीद इनकी सही माने में क्वालिटी। ये आप हवाने वगैरह बकरियों को चेक कर लें और ये तैयार है। और ये 3.5 माह वाली इस तरह की मिक्स है, ठीक है। और बकरियां सारी मुंह से 4 दांत है और एक आध बकरी 6 दांत है। मसलन के तौर पे पहले और दूसरे सूए में ये सारी बकरियां प्रेग्नेंट है। सिर्फ 7 बकरियों से अगर आप दोस्त फार्मिंग करते ना, 1 साल के बाद कम से कम भी आपको इसमें 14 से 15 लाख रुपए की बचत है। आपका फार्म तैयार हो गया। 1 साल के बाद कम से कम भी मैं बता रही 7 बकरियों से आपके कम से कम भी 40 से ज्यादा इनके सिर्फ बच्चे होंगे। और पहले मैं आपको जल्दी से इनका रेट बताता हूँ। ये जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए ना, फी बकरी आपको दे रहा हूँ 35,000 रुपए के हिसाब से। अगर आप दोस्त कहेंगे इससे 5 रुपए भी कम करूंगा ना
پھر بھی میں نے نہیں کرنی. ریٹ فائنل ہے. کارگو بھی جو دوست لا لے گا میری طرف سے پورے پاکستان میں کارگو فری ہے. 2,45,000 روپے میں آپ کو یہ پوری لاٹ دیں گے. میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں یہ بکریاں پالنا یہ رزق حق کی لال ہے. ہمارے نبیوں نے بھی پالی ہوئے ہیں. آپ دوست بھی گھر میں پالیں گے تو ایک تو آپ کی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی اور دوسرا آپ کے گھر میں میرے پر بھی برکت بھی ہوتی رہے گی. آپ دیکھیں آپ کا ایک فارم بن گیا. ان کے جو میل بکرے نا آپ قربانی پہ سیل کرتے جائیں اور جو ان کی بکریاں نا آپ میرے پر بھی ان سے فارمنگ کرواتے رہیں. اور میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں میرے فارم کے اوپر آپ کو کوئی جانور داغی نہیں ملے گا اور کوئی جانور نقص والا نہیں ہوگا اور کوئی عیب والا نہیں ہوگا. جتنے بھی میں اپنے فارم پہ جانور دیتا ہوں میں دوستوں کو سب کی ویکسین کرا کے دیتا ہوں. میں یہی کہتا ہوں کہ دوستوں کو بعد میں مسئلہ پریشان نہ ہو. اگر آپ میرے ساتھ رابطہ کر کے مال لیں گے آپ کو میں نے خوراک بھی بتانی ہے آپ کو ویکسین بھی بتانی ہے کیونکہ ہمارا کام کاروبار میرے پر ابھی دادا پردادا سے تو اللہ کے حکم سے آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ کامیاب ہوں گے. اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم پہنا چاہتے ہیں اگر آپ دوستوں کو اور بچوں والی بکریاں چاہیے پریگننٹ بکریاں چاہیے مندرے چھترے چاہیے آپ جس کوالٹی کا مال لینا چاہتے ہیں نا مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے. اگر آپ اس نے ڈیرہ غازی خان میں آنا نا تو آپ نے ایک بار خلیل گوڈ فارم کا وزٹ ضرور کرنا ہے. ابھی آپ کو بتائیں یہ صرف سردیوں کی وجہ سے میں آپ کو یہ ریٹ دے رہا ہوں. اگر یہ آپ ایک ماہ کے بعد بکری لیں گے نا کم سے کم بھی آپ کو بکری 55,000 سے بھی میرے پر بھی اوپر ملے گی. ابھی ساری بکریاں میں آپ کو ایک ایک کر دیتا ہوں. صرف 2,45,000 روپے لگائیں. جتنے بھی دوست یہ میری پردیس ملک سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں کویت سے دیکھ رہے ہیں قطر سے یورپ ملک سے دیکھ رہے ہیں اپنے کسی عزیز رشتہ دار بھائی کوئی بھی اگر پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے صرف ان کو 7 بکریوں سے فارمنگ کرائیں. ایک تو ان کا قیمتی ٹائم بھی بچے گا. اگر آپ کا پیسہ ضائع برباد کریں تو آپ اپنا قیمتی ٹائم بھی پیسہ میرے پر بھی دونوں بچائیں گے. میں نے پہلے بولا ان جانوروں سے پالنے سے آپ کے گھر میں برکت ہوتی رہے گی. ابھی ساری بکریاں میں آپ کو ایک ایک دیتا ہوں. اس میں کوئی 50 والی بکری بھی ہے 55 والی بھی ہے 35,000 روپے کے ساتھ ساری لاٹ جو دو لے گا اسی کو دیں گے. ابھی آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی یہ نمبر 1 کے اوپر آ رہی ہے. یہ لال بیتل بکری ہے لیکن میں ہر ویڈیو میں آپ کو ایک ہی بات بار بار بولتا ہوں میرے پر بھی میں لاٹیں چھوٹی اس وجہ سے کر کے بناتا ہوں کیونکہ ہر بندہ خریداری کر رہے تھے. بڑی لاٹ دکھاؤں گا آپ خریداری نہیں کر سکیں گے اور ایک ایک کر کے جانور اس وجہ سے دکھاتا ہوں سارے کوالٹی میں اللہ کے حکم سے ایک سے بڑھ کرے گا. یہ نمبر 1 کے اوپر بکری آ رہی ہے. ابھی آپ کو بکریاں ساری دکھاؤں گا اللہ کے حکم سے کوالٹی میں ساری بکریاں ایک نمبر ہوں گی. یہ لال بیتل سیوال منڈی میں آپ ریٹ چیک کریں گے نا کم سے کم آپ کو 50 سے 55,000 روپے کی دیں گے. میں آپ کو صرف 35,000 روپے کے حساب سے لاڑ میں دے رہا ہوں. ابھی بکری کو چلا کے دکھاتا ہوں. جانے اسمیل بھی اس کو یہ دیکھیں ماشاءاللہ ساری بکریاں جانے اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر مکی جنی بکری ہے. آپ مدرسہ منڈی چلے جاتے ہیں کم سے کم بھی آپ کو 50 سے 55,000 روپے میں اس طرح کی بکری نہیں دیں گے. اگر آپ نے کاروبار بزنس کرنا چاہتے ہیں نا آپ مال میرے سے لیں یا کہیں سے بھی فارم والوں سے لیں لیکن اچھی کوالٹی کا مال لیں اپنی محنت برباد بھی نہ کریں اور ڈیرے کے اوپر کوئی چیز ٹھہری اور رشتہ دار کوئی بھی دوست دیکھے نا وہ بھی آپ کو کہے کہ آپ نے میرے پر ابھی چیز رکھی ہے. یہ 2 نمبر بکری چلا اس مل اس کو جانا یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑے سائز والی ساری بکریاں جانا اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر بکری. یہ پہلے صورت ہے ماشاءاللہ گبن ہے اور بکری کی ہائٹ لمبائی دیکھیں جب ان کے میل بکرے تیار ہوں گے نا تو پھر آپ ان کو میرے پر بھی چیک کرنا آپ کو پتہ چلے گا کس طرح ان کے بکرے وزن کرتے ہیں. اسمیل بھی چلا آپ اکیلی لینا چاہتے 40,000 میں آپ کو دوں جانا یہ دیکھیں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر بکری. یہ بھی ماشاءاللہ پہلے صورت پہ گبن ہے. ناگرا بیتل جو آپ سیوال کی بکری نہیں چیک کرتے اسی طرح کی بڑے سائز والی ہے. اور ایک تو نکوڑا اور دوسرا کلر آپ چیک کر لیں. یہ بھی اکیلی لینا چاہتے ہیں یا 40-45 والی بکریاں 35 میں دے رہا ہوں ٹھیک ہے. یہ 4 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 5 نمبر تو چلا اس مل بھی اس کو جان یہ دیکھیں ماشاءاللہ. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر بکری ماشاءاللہ اب بلیک پرنٹ کے اندر اور گلابی فیس میں. آپ بولیں کہ خلیل بھی تعریف کریں نہیں کریں اللہ پاک کے ذات کی تعریف ہوتی ہے لیکن چیزیں بھی آپ دیکھیں یہ بھی اللہ پاک کی بنی ہوئی چیزیں. رزق ایسا رکھیں جو ماشاءاللہ پتہ چلے آپ کو. یہ بھی پہلے صبح ماشاءاللہ دیکھیں نکوڑا فیس بالکل اوریجنل گلابی فیس اور کلر دیکھیں چلا مل بھی اس کو بھی. لیکن یہ بکری میں نے آپ کو دکھانی پہلے سب سے نسل میں زیادہ ہے. اور دوسری سائڈ میں آپ کو دکھاتا ہوں جانس مل بھی اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر بکری اب بلیک پرنٹ کے اندر اور گلابی فیس میں. آپ بھائی لمبے دیکھیں یہ بھی پہلے صبح میں ماشاءاللہ گبن ہوئی ہے
اکیلی آپ لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 40,000 روپے کی دوں گا. گوشت کا بھی سالک ہے پھر بھی ریٹ 70. چلان مل اس کو بھی یہ دیکھیں ساری بڑے سائز والی. اور یہ میرے پر ابھی ٹائیگر بکری آ رہی ہے نمبر لاف کے اوپر. کموری یا بلیک 2 نسلوں میں جانی جاتی ہے. اکیلی کا 55 بھی میں ریٹ بتاؤں پھر بھی کم ہے, لیکن آج میرا دل بڑا خوش تھا کہ میں آپ کو آفر ہی دے دیے. ٹھیک ہے چلا اسمیل بھائی اس کو بھی جانا. یہ دیکھیں ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں دوبارہ بھی آپ کو بکریاں چلا پلا کے دکھاتا ہوں, اور دوبارہ بھی آپ کو ان کا ریٹ بتاتا ہوں. 2,45,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے, اور آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے, اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے میرے پر ابھی اللہ حافظ.